بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا تھری سٹار یوٹیوب چینل, اور میں ہوں شہزاد چودھری. ماشاءاللہ جی, عزیز کر فارم سے دیکھ رہے ہیں صبح کے ماشاءاللہ مناظر. تو یہ جی ماشاءاللہ بچڑے نہلائے ہیں, صاف ستھرے کیے ہیں ماشاءاللہ جی. ڈیلی بیس پہ ماشاءاللہ جانوروں کو نہلا رہے ہیں, اور بارش ہے, تمام جانور جو بھی ہیں ماشاءاللہ. یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ, اس کو بھی نہلایا ہے. یہ فرق بھائی کا ہے میرے خیال میں. یہ ماشاءاللہ, یہ جی شہزاد صاحب ہیں کراچی سے. یہ بچڑا ماشاءاللہ آج تک کنے نوائے نے؟ نو جانور نوا دیتے ہیں جی فی الحال. ڈیلی بیس پہ نو دس دس بارہ, یہ ماشاء اللہ روٹین ہے. آج ڈیٹ ہے جی 16 جون 2021, اور ماشاء اللہ جی صبح کے مناظر ہیں, اور دن ہے جی آج بدھ کا, بدھ ہے, لیکن رات بارش ہوئی ہے, کل کافی بارش ہوئی ہے ماشاء اللہ. تو درجہ حرارت جو ہے وہ ماشاءاللہ کم ہو گیا, پہلے سے بہت زیادہ گرمی تھی. پہلے تو دھوپ میں نہ صبح 7 بجے بھی کھڑا نہیں ہوا جاتا تھا, اتنی دھوپ تھی. لیکن آج الحمدللہ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے جی, اور دھوپ بھی یعنی کہ اتنی زیادہ گرم نہیں ہے آج. تو ماشاءاللہ بہتر ہے جی. کنڈیشن چیک کریں ماشاءاللہ جانوروں کی. یہ چیک کریں ماشاءاللہ, 29 نمبر ہے, اور یہ 63 نمبر آ گیا رمضان صاحب فرام ہنگو سے, اور یہ آ گیا جی جنید صاحب ہیں ماشاء اللہ, جوید صاحب ہیں ماشاء اللہ ملتان سے. یہ ان کا ہے 16 نمبر, اور یہ دلبر نیازی صاحب کا بیٹھا ہوا ہے نیچے. اور یہ آ گیا جی میزان 86 مذہب صاحب ہیں جی کراچی سے ماشاء اللہ. یہ ان کا بیل ہے ماشاء اللہ, بگ بیل بن گیا یہ بھی. یہ آ گیا جی 76 نمبر, یہ ماشاء اللہ جی سمی صاحب کا ہے مستانہ. اور یہ آ گیا جی 17 نمبر, آصف صاحب اسلام آباد سے ماشاء اللہ. تو ماشاء اللہ بڑا گول مٹول, بڑے پیٹ والا ماشاء اللہ, بڑا بولد ہے. اور یہ آ گیا جی 7 نمبر, احمد رضا صاحب ہیں ہری ملتان سے میرے خیال میں, شاید یہاں کراچی سے. اور یہ آ گیا جی آسم پٹھان صاحب کا بولا. تو ماشاء اللہ جی, یہ چیک کریں. تو یہ ہیں جی ماشاء اللہ جانور جو نہلائے ہیں. ڈیلی بیس پہ روٹین ورک ہے, نہلاتے ہیں, چاہے کوئی دوست کہے یا نہ کہے. جیسے اس کے بچوں کی باری آتی ہے وہ آٹومیٹکلی نہلایا جاتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ نجی مصروفیت کی وجہ سے ویڈیو کبھی بنا لیتے ہیں, کبھی رہ جاتی ہے. اور یہ ہے جی اشرف صاحب امریکہ سے ماشاء اللہ, ان کا ہے جی. یہ 3 بچڑے کھڑے ہوئے ہیں ادھر ماشاء اللہ, یہ 3 ہیں کہ 4 ہیں ماشاء اللہ, یہ 4 ہیں, چاروں ایک کھلی کے اوپر باندھے ہوئے ہیں. یہ چیک کریں ماشاء اللہ جی, بگ بیل ہیں جی سارے کے سارے. اور یہ چیک کریں ماشاء اللہ, اور یہ آ گئے 2022 کے, اور یہ آ گئے سب چارے والے ہمارے پاس جتنے جانور ہیں. یہ جی 125 نمبر, اور یہ دوسرے آ گئے ماشاء اللہ. تھوڑی سی سیٹنگ چینج ہوئی ہے کیونکہ بارش کی وجہ سے جو نیچے تھی لیول سے کم جگہ ڈاؤن تھا لیول, وہاں پہ پانی وغیرہ کھڑا ہوا ہے. باقی اوور آل خشک ہے, یہ چیک کریں ماشاء اللہ. باقی اوور آل جانوروں کے نیچے بالکل خشک جگہ ہے. تو کہیں کہیں جہاں پہ یعنی کہ کھلی وغیرہ چینج کی ہیں, جدھر باندھے ہوئے تھے پہلے وہاں سے یعنی کہ کھلی ہٹا دی ہیں کیونکہ وہاں پہ پانی کھڑا ہو گیا تھا. تو یہ چیک کریں ماشاء اللہ, بیٹھے ہوئے ہیں بڑے کمفرٹیبل. اور یہ آ گیا جی 2022 کے ہیں یہ سارے. یہ 112 نمبر ہے جی احمد صاحب کا ماشاء اللہ, اور یہ 66 نمبر آ گیا جی ماشاء اللہ. بارش ہوئی ہے کل, کافی بارش ہوئی ہے ماشاء اللہ, ٹھیک کھیت بھر گئے ماشاء اللہ بارش سے. اتنی بارش ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, رحمت کی ہوئی ہے. یہ جی ماشاء اللہ چیک کریں, یہ ماشاء اللہ جی بڑے خوبصورت جانور ہیں, کھا پی رہے ہیں. ابھی تھوڑی دیر تک ان کو پانی شانی پلا کے ہم شام میں شفٹ کریں گے, کیونکہ ابھی 9 بج گئے ہیں. تو 9 بجے کے بعد, 9 بجے تک, پہلے تو گرمی تھی کافی,
تو ان کو 8 بجے ہم شیڈ میں شفٹ کر دیتے تھے، لیکن ابھی ماشاءاللہ موسم چینج ہو گیا جس وجہ سے ابھی 9 بج گئے ہیں۔ ابھی ان کو پانی شانی پلائیں گے اور پانی شانی پلانے کے بعد ان کو شفٹ کریں گے ہم۔ یہ عجب آ گیا جی، اور یہ 37 نمبر آ گیا ماشاءاللہ۔ جتنے بھی جانور ہیں تندرست اور فٹ فاٹ ہیں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ یہ بھی نہلایا ہے ماشاءاللہ آج۔ یہ ہے جی 87 ہے سلطان، اور یہ آ گیا جی ماجد صاحب کا 19 نمبر، یہ بھی نہلایا ہے ماشاءاللہ۔ بڑے ماشاءاللہ خوبصورت چمک رہے ہیں، نہلانے کے بعد تو بالکل رتی چینج ہو جاتی ہے۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ علی بھائی کا 43 ہے ماشاءاللہ یہ ٹیگ، یہ بھی نہلایا ہوا ہے۔ اور یہ جی ماشاءاللہ آ گیا حارث صاحب ہیں سویڈن سے ماشاءاللہ، یہ ان کا ہے 8 نمبر۔ اور یہ مبین صاحب ہیں ماشاءاللہ کراچی سے، یہ کراچی سے سوری پشاور زلمی ہیں جی 22۔ یہ ماشاءاللہ جی سوئنگ اپنا پشاور زلمی ماشاءاللہ جی عبداللطیف فٹک صاحب کا ہے، یہ بھی نہلایا ہوا ہے۔ باقی یہ والے جانور بھی سارے، یہ 4 2 4 5 جانور یہ کھڑے ہیں ماشاءاللہ، اور یہ والے بھی نہلائے ہوئے ہیں، 3 یہ کھڑے ہیں اور 3 یہ ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ لیاقت صاحب مسقط سے، اور جنید صاحب ہیں ماشاءاللہ کراچی سے، نعمان صاحب گڈ لک 128 نمبر ماشاءاللہ۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ، یہ ہے اسود ڈاکٹر مجتبہ صاحب کا جی ماشاءاللہ۔ اور یہ ہے جی ماشاءاللہ، یہ ہے رانا خواب صاحب کا ٹیگ نمبر 6061 ماشاءاللہ، راجی کے بیٹھا ہوا ہے، پیٹ شیٹ جگالی کر رہا ہے، نکالا ہوا ہے پیٹ، جگالی کر رہا ہے ساتھ ساتھ۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 54 شہزاد صاحب کا ہے، اور یہ آ گیا جی لال بھولے بادشاہ محمد سمیع صاحب کا، اور یہ آ گیا جی شعیب صاحب ماشاءاللہ، اور یہ آ گیا جی 119 نمبر آصف صاحب اسلام آباد سے۔ اور یہ ہے جی شہزاد صاحب کا ماشاءاللہ، یہ بھی نہلایا ہے، یہ شاؤں میں باندھی ہے ابھی۔ اور یہ جی ماشاءاللہ عتیق صاحب کا ریمبو ماشاءاللہ، بڑا خوبصورت ہے، تندرست ہے جی۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ 81 عزیز کٹ فارم کا اپنا ہے جی ماشاءاللہ قربانی کے لیے۔ اور یہ آ گیا جی 75، سوری وہ جو پہلے دکھایا تھا ویڈیو میں وہ نہلایا ہوا تھا، وہ علی بھائی کا تھا 21 ماشاءاللہ، وہ بھی بڑا خوبصورت ہے۔ اور یہ سیم ہے ماشاءاللہ، جس وجہ سے یہ مسٹیک ہوئی ہے، وہ 21 نمبر ہے، اور یہ 75 شہزاد صاحب کا ہے، وہ علی بھائی کا ہے جی۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ مستی کر کے ہٹا ہے ابھی، یہ بہت زیادہ کھیلتا ہے مٹی کے ساتھ۔ اور یہ جی احمد گل ہری پور ہزارہ سے 114 نمبر ماشاءاللہ جی، اور ماشاءاللہ جانور فیڈ شیڈ اٹھا رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ کوک اسٹوڈیو ملک شبیر صاحب ہیں جی لاہور سے، یہ ماشاءاللہ ان کا ہے جی۔ تو ابھی آ گئے ہیں جی ہم مڈ والے جانوروں میں ماشاءاللہ، یہ چیک کریں، بڑے تندرست فٹ فاٹ اور خوبصورت چمکتے ہوئے، کیونکہ بارش ہوئی ہے سر، تقریباً تمام جانوروں نے نہایا تھا بارش میں، تو صاف ستھرے ہو گئے ہیں ماشاءاللہ جانور سارے کے سارے۔ بڑی ماشاءاللہ ٹائم کی بارش ہوئی ہے، اور جو جانوروں کے لیے اور فصلوں کے لیے بہت زیادہ کارآمد اور مفید ہے جی۔ اللہ تعالیٰ جی رحمت کی کرے، بارش جدھر بھی کرے پورے پاکستان میں کرے جی، اس سے بیماریاں بھی کنٹرول میں رہتی ہیں اور فصلوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ کپاس کی فصل کو بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے فی الحال ان دنوں میں۔ تو تمام دوستوں جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، تو یہ جی ماشاءاللہ عبد المنان صاحب کی ہے بچھڑی قربانی کے لیے، اور یہ جی جنید صاحب کی ماشاءاللہ کراچی سے، یہ ان کی ہے جی بڑی پیاری گلابی، گلابی ہے جی صحیح وال میں ماشاءاللہ۔ تو یہ آگے جی عمران اسماعیل صاحب کی ماشاءاللہ جی،
گائے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ بڑے مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں، خشک جگہ ہے سارے جانوروں کے نیچے، باقی پانی بھی کھڑا ہے سڑک میں جہاں پہ، یعنی کہ صحیح نہیں ہے۔ یہ دیکھیں یہ ادھر نیچے ہے جگہ، ادھر کھڑا ہے ماشاءاللہ۔ باقی اوور آل خوبصورت صاف ستھرا ماحول ہے، بڑی خوش جگہ پہ کھڑے ہیں جانور۔ تو یہ جی ملتان سے ہیں جی جاوید صاحب، ان کی بچڑی ہے۔ تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو مکمل واچ کریں، اور جنہوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور دعا میں یاد رکھیے گا عزیز کیٹ فارم کو اور عزیز کیٹ فارم کی ٹیم کو۔ تو انشاءاللہ تعالی زندگی رہے تو صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔